खुदा यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। अजीज़ों, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव स्पेशल, और आज जबकि हम सब इस मुल्क में यौम दिफा सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो हम अपनी मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन पेश करते हैं, क्योंकि आज के दिन 1965 की जो वॉर इंडिया और पाकिस्तान के साथ हुई, जिसमें भारतीय अफवाज बग़ैर किसी ऐलान के उन्होंने पंजाब में एंटर होने की कोशिश की और सरहद अबूर करते हुए शहर में दाखिल हुए। लेकिन हमारी पाक अफवाज के शेर दिल जवानों ने डट कर मुकाबला किया और उनको शिकस्त दी। प्रेज़ गॉड। और इसके साथ साथ ये भी बताता चलूँ कि हमारे मसीही पाकिस्तानियों ने इसमें एक बड़ा ज़बरदस्त किरदार अदा किया और अपने हमवतनों के साथ मिलकर पाकिस्तान का भरपूर दिफा किया। और इसके साथ साथ अजीज़ों, ये भी बताता चलूँ कि ना सिर्फ मुल्क के दिफा में पाकिस्तानी मसीही हर फील्ड में, एजुकेशन ले लें या मेडिकल फील्ड को ले लें या और किसी फील्ड को ले लें, उसमें पाकिस्तानियों ने अपने मुल्क के लिए एक बड़ा ज़बरदस्त किरदार अदा किया है। और इसी तरह से हमारी ये दुआ है कि मुल्क पाकिस्तान ना सिर्फ खुदा इसकी हर तरह से मुहाफ़ज़त करे, बल्कि मुल्क पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली की तरफ गामज़न रहे। प्रेज़ गॉड। और आज जो हमारे साथ यहाँ गेस्ट मौजूद हैं, वो एक ज़बरदस्त उनकी खिदमत रही है मुल्क पाकिस्तान के लिए। और तारफ़ करवाता चलूँ कर्नल एल्बर्ट नसीम साहब। वेलकम कर्नल साहब टू गॉड इज़ लव। और ये पाक आर्मी में इन्होंने अपने मुल्क की ज़बरदस्त तरीके से खिदमत सर अंजाम दी हैं और खुदा उनके शुक्रगुज़ार हैं। और हम मसीहियों के सर फ़ख्र से बुलंद हैं कि ऐसे मसीही हमारी कौम में हैं जिन्होंने मुल्क की खिदमत की हैं, तो हम खुदा उनको सारा जलाल देते हैं। प्रेज़ गॉड। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं हमारे वर्शिप लीडर पास्टर मौज़म मुराद साहब। वेलकम मौज़म। और हम इनसे जानेंगे कि कैसे मुल्क की एजुकेशन में मसीहियों का कैसा ज़बरदस्त किरदार रहा है। और मेरी बाएं जानब तशरीफ़ फरमा है पास्टर इरफान अनायत। वेलकम पास्टर साहब टू गॉड इज़ लव। आप इनको अक्सर गॉड इज़ लव प्रोग्राम में देखते हैं और ये भी हमारे एक होस्ट हैं। और इनके साथ एक और ज़बरदस्त होस्ट यहाँ मौजूद है पास्टर अनीस जावेद साहब। वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। अजीज़ों, आज हम मिलकर इस बात को हाईलाइट करना चाहते हैं कि हम जो पाकिस्तानी मसीही हैं, हम अपने मुल्क के लिए, मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआगो हैं कि खुदावंद इस मुल्क को अपनी पनाह में रखे और मुल्क पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली की तरफ बढ़ता चला जाए। प्रेज़ गॉड। और आपको ये भी बताता चलूँ कि जो पहले 2 चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ थे, वो मसीही थे पाकिस्तान के। प्रेज़ गॉड। कर्नल साहब, मैं ठीक बात कर रहा हूँ? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ वो दोनों मसीही थे जी। और वो यूके से थे, अंग्रेज थे। वो अंग्रेज थे लेकिन वो मसीही थे। तो मसीहियों का बड़ा ज़बरदस्त रोल मुल्क पाकिस्तान में रहा है। प्रेज़ गॉड। तो आए हम एक दुआ करें और इसके बाद फिर हम यौम दिफा के ताल्लुक से हम कुछ सीखेंगे और ये भी कि वो कौन से हमारे मसीही भाई थे, बुज़ुर्ग थे, जिन्होंने 1965 की जंग में अपनी पाक अफवाज के साथ मिलकर मुल्क का दिफा किया। तो आए हम दुआ करें और मैं दरख्वास्त करूँगा पास्टर इरफान अनायत साहब से कि दुआ में हमें लीड करें। आइए अजीज़ों दुआ करें। प्यारे आसमानी बाप, खुदावंद यीशु के नाम से हम सब मिलकर तेरी पाक हजूरी में आते हैं और तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरी नेमतों के लिए, बरकतों के लिए, बख्शिशों के लिए, रहमतों के लिए जो तू बारिश की तरह अपने लोगों पर बरसाता है। ऐ बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं मुल्क पाकिस्तान के लिए, खुदावंद जिसके हम वासी हैं। इस मुल्क की सरहदों पर
ہم برے کا خون مانگ لیتے ہیں اس ایمان کے ساتھ کہ ابلیس میں جرت نہیں برے کے خون کی قدرت کو کراس کر سکے. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں خدا برکت ٹیلی ویژن کے لیے, تیرے خادم کے لیے, پاسٹر صالح جان برکت صاحب کے لیے, جن کو تو نے ویژن اور بوجھ دیا ہے تاکہ خوشخبری کا پیغام دنیا کے طول و عرض میں پھیلا سکیں. اے باپ, اور تیری ڈیوائن فیور کو چاہتے ہیں, یسوع کے نام سے ہم تیرے حضور منت کرتے ہیں. خداوند دیکھ جتنے مہمان یہاں پر اس وقت موجود ہیں, اور خداوند اپنے بندہ کو بھی تو ڈیوائن وزڈم دینا تاکہ خداوند آج کا گاڈ از لو پروگرام دیکھنے اور سننے والوں کے لیے باعث برکت ہو. اور جتنے ویورز ہمیں دیکھتے ہیں یسوع کے نام سے ان کی زندگیوں میں بھی اپنی بیش بہا نعمتوں کو نازل فرما. تھرو آؤٹ دا پروگرام تیرا روح القدس ہمیں لیڈ, گائیڈ اور پروٹیکٹ کرے یسوع کے نام سے. آمین آمین آمین. پریز دی لارڈ. تو کرنل صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کتنے عرصہ تک اپنے ملک کی خدمت کرتے رہے؟ پاسٹر صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں, برکت ٹی وی کا شکر گزار ہوں, اور آپ کی ساری ٹیم کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس مبارک موقع پر یہ موقع بخش دیا ہے کہ ہم مل کر یہ پروگرام کر رہے ہیں, اور ملک پاکستان کے لیے اس یوم دفاع پر ہم آپس میں بیٹھ کر بات چیت کریں گے. تو یہ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں برکت ٹی وی کو اور آپ کو کہ آپ نے یہ سوچا کہ اس طرح کا پروگرام کیا جائے. 6 ستمبر 1965 پاکستان کی تاریخ میں ایک بڑا ولولہ انگیز دن ہے. 6 ستمبر 1965 کو شاید آپ میں سے بہت سے ابھی پیدا نہیں ہوئے ہوں گے. میں اس وقت 18 سال کا تھا اور کالج میں پڑھتا تھا, اور اس وقت جو قوم کی اسپرٹ میں نے دیکھی وہ اس کے بعد پھر اس طرح سے نظر نہیں آئی. ایسا ولولہ اور ایسا جذبہ تھا کہ ہم پر ہمارے دشمن بھارت نے اٹیک کر دیا تھا, لیکن کسی میں کوئی ڈر اور خوف بالکل بھی نہیں تھا. زبردست. اور ہم نوجوان بالکل لڑنے کے لیے تیار تھے, اور بہت سے نوجوان ہم پیش کیا کرتے تھے اپنے آپ کو کہ ہمیں بھی بھیجیں, لیکن ظاہر ہے بغیر ٹریننگ کے تو آگے نہیں بھیجا جا سکتا. اگرچہ سنتے ہیں کہ لاہور میں گجرات میں تھا اس وقت, وہاں پڑھتا تھا, لیکن لاہور میں کچھ نوجوان سنا ہے کہ ڈنڈے سوٹے لے کر ہی وہاں بارڈر کی طرف چل پڑے تھے, اور ان کے جذبات کو پھر پولیس نے کچھ ٹھنڈا کیا, ان کو روکا کہ بھائی یہ آپ کا کام نہیں ہے, ہماری فوج یہ کام کرے گی. تو وہ جذبہ بالکل ایسا تھا کہ اس کی کوئی مثال نہیں دی جا سکتی. تو اسی جذبے کے تحت جو ایک ہمارے اندر ایک خواہش پیدا ہوئی کہ ہم بھی اپنے ملک کے دفاع میں حصہ لیں, تو میں نے بھی اپنے آپ کو فوج میں بھرتی کے لیے پیش کیا. زبردست. اور 1968 میں نے پی ایم اے جوائن کیا. پی ایم اے کاکول میں گیا, اور 1 سال کی ٹریننگ میں نے وہاں پر کی گریجویٹ کورس میں, کیونکہ میں نے گریجویشن کی ہوئی تھی, اس لیے 1 سال کی ٹریننگ مجھے کرنا پڑی گریجویٹ کورس کے ساتھ. باقی لوگ 2 سال کی ٹریننگ کرتے تھے جو ایف اے ایف ایس سی کے بعد جاتے تھے. زبردست. تو 69 میں مجھے کمیشن ملا, اور مجھے کور آف انجینئرز الاٹ ہوئی. زبردست زبردست. اور یہ میرا اپنا پہلا چوائس تھا, کیونکہ میں انجینئرنگ پسند کرتا تھا, سائنس کی میری بیک گراؤنڈ تھی, میتھس میں اچھا تھا, سائنس میں اچھا تھا. زبردست. تو میں انجینئرز میں چلا گیا. تو وہاں پر مجھے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا. میں نے وہاں پر بی ایس سی انجینئرنگ کی, ایم ایس سی انجینئرنگ بھی کی. جیسے جیسے وقت گزرتا گیا مجھے انفینٹری اسکول اور اسٹاف کالج میں بھی ٹریننگ کا موقع ملا. اس سے پہلے میں ملٹری کالج آف انجینئرنگ میں بطور اسٹوڈنٹ میں نے ٹریننگ کی, اور پھر اس کے بعد مجھے انسٹرکٹر کے لیے بھی سلیکٹ کر لیا گیا, اور وہاں پر میں مجموعی طور پر 6 سال تک میں نے ملٹری کالج آف انجینئرنگ میں
इंस्ट्रक्टर के तौर पर खिदमत की। वेरी नाइस, वेरी नाइस। और इसके अलावा मैं इंजीनियरिंग यूनिट्स में मुख्तलिफ फील्ड फॉर्मेशन में काम करता रहा। 1971 की जंग जब शुरू हुई तो उस वक्त मेरी सर्विस सिर्फ 2 साल थी, अच्छा। और मैं नया नया कैप्टन बना था। तो बहुत अहम जिम्मेदारियां मुझे सौंपी गईं। हम सियालकोट के बॉर्डर पर तैनात किए गए, ये ज़फ़रवाल, शकरगढ़, नारोवाल सेक्टर में। तो वहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा माइन लेइंग की हमारी यूनिट ने। मैंने ख़ुद वहाँ पर माइन लेइंग का काम किया, जिसको हम उर्दू में बारूदी सुरंगें बिछाने का काम कहते हैं जी। जो कि ख़तरनाक काम है। और इंजीनियर्स की जंग कहते हैं कि जंग शुरू होने से कुछ 6 महीने पहले शुरू हो जाती है, अच्छा। और जंग ख़त्म होने के 1 साल बाद तक जारी रहती है, इंजीनियर्स लगे क्योंकि वो रहते हैं। बारूदी सुरंगें बिछाने में हमें वक्त लगता है, जबरदस्त, तो वो वक्त से पहले हमें लगाना पड़ती हैं। जबरदस्त। तो और जब जंग ख़त्म हो जाती है, सुलह सफाई हो जाती है, तो उसके बाद 1 साल तक हम वो बारूदी सुरंगें ज़मीन में से निकालते रहते हैं, साफ़ करते रहते हैं। तो खुदा के फजल से मैंने अपने कंपनी के साथ बहुत काम किया, और खुदावंद के फजल से हर जगह कामयाबी मिलती रही। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद का बड़ा शुक्र हो कि कहीं पर भी शर्मिंदगी नहीं उठाना पड़ी, प्रेज और हर जगह खुदावंद के नाम की तारीफ़ हुई। और मैं ऐसे अफसर के तौर पर जाना जाता था जो अपना ड्यूटी को पूरे दिल से और ईमानदारी के साथ पूरा करता है। वेरी नाइस। तो ये खुदावंद का बड़ा शुक्र है Praise the कि मुझे ये एजाज़ हासिल हुआ। ज़बरदस्त। कर्नल साहब, हमारे सर फ़ख्र से बुलंद हैं कि हमारी मसीही कौम में आप जैसे लोग हैं जिन्होंने मुल्क की और कौम की खिदमत की है, और जिस तौर से आप बयान कर रहे हैं ये एक वाकई ही ज़बरदस्त काम आपने अपने मुल्क के लिए अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ मिलकर किया है। तो थैंक यू सो वेरी मच इस सर्विस के लिए। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। और आप जब जिक्र कर रहे थे 6 सितंबर 1965 का, जब आप 18 बरस के थे, तो आप ये शेयर कर रहे थे कि जो उस वक्त नौजवान थे वो बड़े जज्बे से, वल्वले से भरे हुए थे। तो चूंकि आपका ताल्लुक एक क्रिश्चियन गांव से है, यंगसनाबाद से, और हमारे उस वक्त जो मसीही थे नौजवान, क्या उनका भी ऐसे, आप में तो था, आपने शेयर किया अपने ताल्लुक से, लेकिन क्या दूसरे मसीही भी ऐसा ही जज्बा रखते थे? बिल्कुल 100% मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि सारे मसीही नौजवान यही जज्बा रखते थे जो मेरा जज्बा था। और हम अपने मुसलमान दोस्तों भाइयों से किसी तरह पीछे नहीं थे। वेरी नाइस। हम उनके साथ शाना बशाना मिलकर हर एक काम करने के लिए तैयार थे। जबरदस्त। और उस वक्त का माहौल आज के माहौल से कहीं ज़्यादा बेहतर था। जब सदर अयूब खान ने 6 सितंबर को तकरीर की कि हमें एक बुज़दिल दुश्मन ने ललकारा है, तो वो ऐसी ज़बरदस्त तकरीर थी कि उसको सुनकर हर एक पाकिस्तानी का दिल जो है वो पूरे जज्बे के साथ और पूरे ईमान के साथ और पूरी ताकत के साथ भर गया था, और हर एक अपने आप को जंग के लिए पेश कर रहा था। वेरी नाइस, वेरी नाइस। प्रेज द लॉर्ड। और आप मुझे प्रोग्राम से पहले ये भी इंफॉर्मेशन मिली कि आपकी मिसेज भी आर्मी में जो मेडिकल एरिया है उसमें अपनी खिदमत सर अंजाम देती रही, तो उनके ताल्लुक से भी प्लीज़ कुछ शेयर कीजिए। जी, मेरी मिसेज मेरी सेकंड कज़न थी, तो वो भी आर्मी में थी। हमारी मुलाकात आर्मी के में इकट्ठे सर्विस करने की वजह से ही थी। करीब करीब हमने सर्विस की और हम एक दूसरे को जानते थे, तो फिर हमने एक दूसरे को पसंद किया और हमारी शादी हो गई। और खुदा के फजल से हमने बहुत लंबा अरसा एक रफाकत, मसीही रफाकत में गुजारा। और मेडिकल एरिया में, फौज में, वो उनकी भी बड़ी ज़बरदस्त खिदमत। जी हाँ, वो भी मेजर बनकर रिटायर हुई। ज़बरदस्त। खुदावंद का शुक्र है
کہ ہم دونوں نے بہت دل جمعی کے ساتھ قوم کی خدمت کی ہے. پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ. تھینک یو سو مچ. آپ واقعی ہمارے مسیحی قوم کے ہیرو ہیں اور ہم آپ کو سلوٹ پیش کرتے ہیں آپ کی تمام خدمات کے لیے. تھینک یو سو صرف مچ. ایک دو باتیں میں ایڈ کرنا چاہوں گا اگر آپ اجازت دیں تو. جی ضرور. وہ یہ ہے کہ یہ فوج میں خدمت کرنے کے دوران مجھے چیف آف آرمی اسٹاف کمنڈیشن کارڈ بھی ملا. واو. جب میں گلگت میں ایک یونٹ کمانڈ کر رہا تھا تو وہاں پر بہت زیادہ پراسرار قسم کے زلزلے 1 مہینے تک آتے رہے اور گلگت سکردو روڈ بند ہو گئی. تو پیدل جا کر میں نے اور میرے ایک ساتھی نے اس کا سارا سروے کیا اور پلان بنایا اور پھر وہ روڈ ہم نے کلیئر کی. تو اس کام کی خدمت میں مجھے چیف آف آرمی اسٹاف کمنڈیشن کارڈ بھی ملا. ویری نائس. اور جب میری سروس 1998 میں کمپلیٹ ہوئی تو پوری سروس کو مد نظر رکھتے ہوئے آرمی کنسیڈر کرتی ہے لوگوں کو ایوارڈ کے لیے. تو اس میں مجھے ستارہ امتیاز ملٹری کے لیے منتخب کیا گیا اور خداوند کا شکر ہے کہ وہ جنرل پرویز مشرف نے وہ میرے گلے میں ڈالا. اس کی ایک تصویر بھی میرے پاس ہے جو میں آپ کے ساتھ جی وہ پلیز آپ ہم ابھی انسرٹ بھی کرتے ہیں اس تصویر کو، دکھاتے ہیں اپنی آڈینس کو. تو تھینک یو سو مچ. اور جو کچھ شکر ہے کہ آرمی نے بھی میری خدمات کو ریکگنائز کیا. زبردست زبردست. ویری نائس ویری نائس. تو عزیزو واقعی ہمارے سر فخر سے بلند ہیں اور ہم یہ پورے دل سے کہہ سکتے ہیں جیسے کرنل صاحب کہہ رہے تھے کہ ہماری جو مسیحی نوجوان 1965 کی جنگ میں اور پھر 1971 کی وار میں بھی وہ بڑے جذبے کے ساتھ اپنے ملک کے دفاع کے لیے لڑنے کو تیار تھے. اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہاں تک کہ کئی ایسے نوجوان تھے وہ ڈانگ سوٹا لے کے چلے گئے آگے. تو یہ جذبہ جو ہماری قوم میں ہے، نہ صرف ہمارے مسلمان بھائیوں میں اور بہنوں میں، اسی طرح سے مسیحی جو قوم ہے وہ بھی ہر طرح سے اپنے ہم وطنوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے تاکہ ملک کا دفاع کیا جائے اور ہم دعا گو ہیں کہ ملک پاکستان ترقی کرتا چلا جائے. پریز دی لارڈ. تو عزیزو اس وقت بریک کا ٹائم ہوا ہے، ہم لیں گے بریک اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو اور بھی زبردست باتیں سنیں گے مسیحی قوم کی خدمات کے تعلق سے. دیکھتے رہیں گاڈ از لو. ویلکم بیک. عزیز آپ دیکھ رہے ہیں گاڈ از لو اسپیشل ڈیفنس ڈے کے تعلق سے آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور خدا ان کے شکر گزار ہیں کہ ہم جو مسیحی ہیں اپنے ملک کے لیے دعا گو ہیں اور نہ صرف دعا کرتے ہیں بلکہ ہر طرح سے اپنے ملک کے دفاع کے لیے اور ملک کی خدمت کے لیے تیار ہیں اور خدمت کر بھی رہے ہیں. پریز دی لارڈ. تو بریک پر جانے سے پہلے آپ سن رہے تھے زبردست ٹیسٹمونی کرنل البرٹ نسیم صاحب کی کہ کیسے انہوں نے ملک کی قوم کی خدمت کی ہے انجینئر کورپس کے ساتھ مل کے اور اپنی فوج میں، اور خداوند نے ان کو بڑی کثرت کے ساتھ استعمال کیا. اور بریک میں یہ بہت سی ان کے پاس باتیں ہیں شیئر کرنے کے لیے. تو یہ ایک بڑی خوبصورت بات شیئر کر رہے تھے کہ کیسے جب گلگت کے ایریا میں وہاں یہ اپنی خدمات سر انجام دے رہے تھے تو ان کے ساتھ ایک صوبیدار صاحب بھی تھے، وہ بھی مسیحی تھے. تو وہ پلیز ذرا شیئر کیجئے. جی بھائی صاحب یہ اس طرح سے تھا کہ 91 سے لے کے 93 تک کوئی 2.25 سال میں نے گلگت میں خدمت کی. تو میں وہاں پر ایک انجینئر یونٹ کمانڈ کر رہا تھا اور خداوند کا کرنا ایسا ہوا کہ میرے صوبیدار میجر صاحب جو تھے
وہ بھی کرسچن ہی تھے، اچھا صوبیدار میجر صوبہ لدہ صاحب۔ اچھا تو ہماری روٹین تھی کہ ہم ان کی فیملی بھی وہاں نہیں تھی، میری فیملی بھی نہیں تھی کیونکہ نان فیملی اسٹیشن تھا، تو ہم روزانہ شام کو ملا کرتے تھے اور شام کو ہم مل کر بائبل پڑھتے تھے اور پھر دعا کرتے تھے، اور اس میں خاص طور پر ہم اپنی یونٹ کے لیے دعا کیا کرتے تھے، اور تاکہ ہم کسی طرح کے حادثے سے بچے رہیں اور خداوند ہماری رہنمائی کرتا رہے۔ بہت سے مشکل حالات بھی آئے، 92 میں بڑے فلڈز اور کیٹاسٹرافک رینز ہوئیں، بہت زیادہ بارشیں ہوئیں، تو اس سے گلگت سکردو روڈ اور کراکورم ہائی وے جو ہے جو چائنا کی طرف جاتی ہے وہ بہت ساری جگہوں پر بند ہو گئیں اور مہینوں تک ان کی صفائی کا کام چلتا رہا۔ تو خداوند ہماری رہنمائی کرتا رہا، اور یہ ایک بہت خطرناک ایریا تھا، اور ہم روزانہ خداوند سے دعا کرتے تھے کہ خداوند تو ہمارے بچوں کی، ہمارے لوگوں کی حفاظت کر۔ تو خداوند نے ہماری دعاؤں کو سنا، اور یقین کیجئے کہ 2.25 سال تک میں نے ادھر یونٹ کمانڈ کی، ایک جان بھی ضائع نہیں ہوئی۔ زبردست، تو پریز دی یہ لارڈ۔ خداوند کا بڑا کرم تھا، اور یہ زبردست۔ میری بہت بڑی گواہی ہے کہ وہ کوئی جان وہاں پر ضائع نہیں ہوئی۔ ویری نائس، ویری نائس۔ اور اتنا خطرناک کام تھا کہ ہیلی کاپٹر پہ میں اپنے جنرل صاحب کو لے کے گیا، وہ سارے جو تباہی ہوئی تھی روڈ پر وہ دکھانے کے لیے۔ تو ایک جگہ تو وہ بہت ہی خطرناک تھا، کوئی 400 میٹر کا ٹکڑا جو ہے وہ بالکل روڈ ختم ہو گئی تھی۔ تو جنرل صاحب نے کہا کہ ادھر آ کے کیا کرو گے؟ تو میں نے کہا جی ہم ادھر پہنچ جائیں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ ہم اس کو بھی جو ہے بہت جلدی کلیئر کر لیں گے، ادھر سے راستہ بنا لیں گے۔ لیکن یقین کریں کہ میں نے یہ صرف ایمان سے کہا تھا، اس وقت مجھے بھی نہیں پتا تھا کہ میں کیا کروں گا۔ لیکن جب وہاں پر ہم پہنچے تو بہت دنوں تک ہمارے بلڈوزر کام کرتے رہے، مٹی اکٹھی کرتے رہے، لیکن سمجھ نہیں آتی تھی۔ میں نے اپنے سینئرز کو بھی بلایا کہ جی آئیں ایڈوائز کریں کہ یہ ادھر کیا کریں۔ خداوند سے دعا کرتے تھے کہ خداوند تو رہنمائی کر، کوئی ہمیں نہیں بتا سکتا تھا۔ لیکن ایک دن میں ادھر سائٹ پر کھڑا تھا تو خداوند نے میرے ذہن میں ایک بات ڈالی، بلکہ مجھے گائیڈ کیا کہ ابھی کیا کرنا ہے۔ واہ، زبردست۔ تو میں نے اس کے بعد بالکل خداوند نے جیسے مجھے سکھایا تھا میں نے اس کے مطابق عمل کیا، اور بائبل میں سے مجھے آگاہی ملی کہ 3 دن کے بعد یہ راستہ کھل جائے گا، اور یقین کریں کہ تیسرے دن وہاں پر ٹریفک رواں دواں ہو گیا۔ ویری نائس، تو یہ زبردست۔ بہت بڑی گواہی ہے، خداوند کا بڑا شکر ہے Praise کہ the خداوند ہمارا مددگار رہا ہے۔ Amen, amen. Thank you so much, کرنل صاحب۔ اور اب جب کہ آپ ریٹائرڈ ہو چکے ہیں اور اب بھی آپ کسی نہ کسی طرح سے اپنی مسیحی قوم کی خدمت کر رہے ہیں، تو اس کے تعلق سے بھی پلیز شیئر کیجیے۔ جی میں بتانا چاہوں گا کہ 2012 میں میری وائف کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس سے پہلے ہمارا ارادہ تھا کہ ہم اپنے گاؤں میں ایک ادارہ بنائیں گے جہاں پر بزرگوں کی خدمت کی جا سکے۔ اچھا۔ تو 2012 میں جب ان کی ڈیتھ ہو گئی تو پھر مجھے اور زیادہ ارجنسی فیل ہوئی۔ میں نے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ میں بھی چلا جاؤں اور ہمارے سوچ جو ہے وہ ادھوری رہ جائے۔ تو میں نے پوری تندہی کے ساتھ کام شروع کیا، اور خداوند نے اس کے لیے ہمیں جگہ بھی بہت اچھی دے دی، زبردست۔ جو کہ بک چکی تھی، لیکن خداوند سے میں نے دعا کی کہ خداوند یہ جگہ مجھے چاہیے یہ ادارہ بنانے کے لیے۔ تو وہ جو مالک تھے انہوں نے واپس لے کے ہمیں فری میں دے دی۔ واہ جی واہ، زبردست زبردست۔ یہ بابا فیملی ہے، جی۔ تو ان کے یہ زمین تھی، ان کا وہ احاطہ تھا، تو وہ انہوں نے ہمیں دے دیا، اور وہاں پر ایک خوبصورت بلڈنگ ہم نے تعمیر کی ہے۔ اس کا سارے اخراجات میں نے اپنے پاس سے ادا کیے، خداوند نے مجھے دیا اور میں نے ادھر لگایا۔ یہ خداوند کی تعریف ہے، میں اپنے پاس سے کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ یہ خداوند کی دین ہے کہ میں نے وہ ادھر کثیر رقم لگا کر وہ ادارہ کھڑا کیا، اور آج بھی وہ خدمت ہماری جاری ہے۔ ادھر بزرگوں کو ہم کھانا دیتے ہیں،
وہ ادھر آ کے سب سے پہلے عبادت کرتے ہیں, چائے پیتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, 2 وقت کا کھانا ہم ان کو فری آفر کرتے ہیں. زبردست زبردست. اس کے علاوہ ہمارا اعلان ہے کہ ہمارے گاؤں میں کوئی آدمی باہر سے آتا ہے, اس کو کھانے کی ضرورت ہے, وہ آئے اور ہمارے ساتھ آ کے کھانا کھائے. ویری نائس ویری نائس. یہ ایک ہماری چھوٹی سی سماجی خدمت ہے جو ہم زبردست. وہاں پر کر رہے ہیں. ویری نائس. تھینک یو سو مچ کرنل صاحب, واقعی آپ کی بہت. اور یہ ادارہ میری مسز کے نام پہ ہے, اچھا مختار سیمول اولڈ ہوم ہے. اچھا اچھا. اور یہ ہم ینگسن ویلفیئر سوسائٹی کے تعاون سے چلا رہے ہیں. میں ینگسن ویلفیئر سوسائٹی کا پیٹرن ان چیف بھی ہوں. جی تو یہ ہم سارے کام مل کر کرتے ہیں. زبردست. اس میں اور بھی خدمت کے کام ہیں ینگسٹن آباد میں جو ہم سر انجام دے رہے ہیں. ویری نائس ویری نائس. تھینک یو سو مچ آپ کی ساری خدمات کے لیے, اور خاص کر جو مسلح افواج کے ساتھ مل کر, پاک فوج کے ساتھ مل کر آپ نے خدمات سر انجام دی ہیں. ہمارے سر فخر سے بلند ہے آپ کی ساری خدمت کے لیے. تھینک یو سو مچ. پاسٹر صالح جان. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. تو عزیزو, یہ نہ صرف ملک کے دفاع میں مسیحیوں کا ایک زبردست رول رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ سسل چودھری جو کہ 1965 کی وار میں ان کی بڑی زبردست خدمات ہے, اور ہم پہلے بھی اس کے تعلق سے ایک زبردست پروگرام کر چکے ہیں. اور نہ صرف سسل چودھری صاحب بلکہ ان کے ساتھ ساتھ اور بھی بڑے مسیحی ایسے ہمارے ہیروز جنہوں نے ملک اور قوم کی خدمت کی ہے, اور ایک لمبی فہرست ہے جس میں بہت سے مسیحیوں نے ملک کی خدمت کی ہے, ملک کا دفاع کیا ہے. اور ہم خدا کے شکر گزار ہیں کہ مسیحی قوم اپنے ملک کے لیے درد رکھتی ہے کہ ہمارا ملک نہ صرف خدا کی محافظت میں ہو بلکہ اور ترقی بھی کرے. اس وقت معظم میں آپ سے یہ کوشچن کرنا چاہوں گا کیونکہ آپ کے والد صاحب ایجوکیشن کے فیلڈ میں ان کی بڑی خدمات رہی ہیں, اور وہ کیتھیڈرل اسکول کے پرنسپل بھی رہے, اور آپ ایجوکیشن کے تعلق سے کچھ بیان کیجئے گا کہ کیسے مسیحی جو لوگ ہیں, مسیحی پاکستانی ہیں, وہ ملک کی خدمت ایجوکیشن کے فیلڈ میں بھی کر رہے ہیں. جی سر, تھینک یو. میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ کرسچن اداروں کا, سکولز کا, جو مشنری سکولز تھے, انہوں نے پاکستان میں, یا میں کہنا یہ چاہوں گا کہ جب انڈو پاک تھا وہاں پر انہوں نے آ کر کام کرنا شروع کیا, تعلیم کو پھیلانا شروع کیا. پہلا سکول جو انڈو پاک ریجن میں تھا وہ رنگ محل سکول 1854 میں ایک درخت کے نیچے شروع کیا گیا تھا, اور اس وقت وہاں پر صرف 3 اسٹوڈنٹس تھے. اچھا. اور وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا, اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے نامور لوگ مسیحی اداروں سے تعلیم یافتہ ہو کر نکلے ہیں, جن میں سے ہمارے موجودہ جو وزیر اعظم ہیں عمران خان صاحب, وہ کیتھیڈرل اسکول ہال روڈ سے تعلیم یافتہ ہیں. ہمارے فاسٹ بالر وسیم اکرم صاحب, وہ کیتھیڈرل اسکول کے پڑھے ہوئے ہیں. بڑے نامور ٹی وی اینکرز ہیں جن میں نعیم بخاری صاحب ہیں, وہ سینٹ اینتھنی اسکول کے پڑھے ہوئے ہیں. اور بہت سے ایسے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے ہی مشنری اداروں سے تعلیم حاصل کی ہے. پرویز مشرف صاحب ایگزیکٹلی ایف سی کالج سے پڑھے ہوئے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ تعلیم کے شعبے میں, ویسے تو میڈیکل کے شعبے میں بھی ہماری مسیحی قوم نے جو کردار ادا کیا ہے وہ بہت ہی اہم ہے, کیونکہ جہاں پر تعلیم نہیں ہوتی وہاں پر لوگ ترقی نہیں کر سکتے. اور ہماری مشنری اداروں نے, جس میں بہت سارے کیتھلکس سکولز ہیں, کیتھلک انسٹیٹیوشنز ہیں, تھوڑی دیر پہلے میں یہ پڑھ رہا تھا, ریسرچ جو تھی 3338 انسٹیٹیوشنز اس ملک میں ہیں, اور ان میں سے تقریباً 3000 مسیحی انسٹیٹیوشنز ہیں. واو. اور یہ کنٹریبیوشن, اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا, اس کو فراموش نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ تعلیم کے بغیر کوئی بھی قوم ترقی نہیں کر سکتی, اور مسیحی لوگوں نے اس میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. اور ہمارے اداروں میں حب الوطنی بھی سکھائی جاتی ہے. ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہم پاکستانی ہیں,
اور ہمیں پاکستانی ہونے پر فخر ہونا چاہیے. Very nice. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم پاکستانی ہونے پر بہت فخر کرتے ہیں, اور یہ چیز ہمیں سکھائی جاتی ہے کہ ہم نے اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ مل کر اس ملک کی خدمت کرنا ہے, زبردست. چاہے وہ فوج میں ہو, چاہے وہ تعلیم کے میدان میں ہو, چاہے وہ میڈیکل کی تعلق سے ہو. ہم ہر میدان میں ہر طور سے پاکستان کی خدمت کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار رہتے ہیں, اور اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے کے لیے بھی تیار رہتے ہیں. Very nice. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خدا کی ہم پر مہربانی ہے, اس ملک پر مہربانی ہے کہ اس نے مسیحوں کو یہ جذبہ دیا ہے, ایسی ہمت دی ہے, یہ ولولہ ان کے اندر ہے کہ ہم نے پاکستان کی خدمت کرنی ہے, چاہے وہ سرحد پر ہو یا سرحد کے اندر کسی بھی فیلڈ میں ہو. ان تمام باتوں کے لیے خدا ان کا شکر ہو. Praise the Lord. Thank you so much معظم, بڑا اچھا آپ نے شیئر کیا ہے. اور جیسے ہم شروع ہی سے اس پروگرام کی شروع سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی مسیحیوں کا ایک زبردست رول ہے اپنے ملک کے دفاع اور مختلف ایریاز میں, اور ہم خدا ان کے شکر گزار ہیں. اس لیے ہم فخر سے کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں, کیونکہ خداوند نے ہمیں یہاں رکھا, یہاں اس نے ہمیں پیدا کیا, اور یہ ملک اس نے ہمیں دیا ہے. اس لیے ہم کسی طرح سے بھی اس بات کو ڈینائی نہیں کرتے, بلکہ اون کرتے ہیں اور فخر سے کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں. پریز گاڈ, کیونکہ خداوند نے یہ ہمارے لیے ملک چنا ہے. پریز گاڈ, ہاللیلویا. تو پاسٹر عرفان صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پریز دا لارڈ. فرسٹ آف آل تو میں سر ان تمام نیشنل جو مسیحی اور غیر مسیحی ہیروز ہیں جنہوں نے پاکستان کی سلامتی اور بقا کے لیے اپنے لہو کا نذرانہ پیش کیا, فرسٹ آف آل تو میں ان سب ہیروز کو ٹریبیوٹ پیش کرنا چاہتا ہوں, سلیوٹ پیش کرنا چاہتا ہوں. اور نہ صرف بھائی صاحب پاکستان کے مسیحیوں نے ڈیفنس ڈے کے تعلق سے اپنا کردار ادا کیا, بلکہ جب ہم پاکستان کی ہسٹری کی طرف نظر دوڑاتے ہیں تو پاکستان کی فارمیشن میں بھی مسیحی قوم نے بڑا زبردست کردار ادا کیا ہے. خاص طور پر جب ہم پنجاب پروونس کی بات کرتے ہیں, تو جب یہ ڈیسائیڈ ہونا تھا کہ پنجاب پاکستان کے حصہ میں آنا ہے یا انڈیا کے حصہ میں جانا ہے, وہاں پر بھی اگر ہم دیکھیں تو ایس پی سنگھا صاحب نے بڑا کروشل رول پلے کیا تھا, اور ہمیں ضرور اس کو بھی یاد کرنا چاہیے. یہ بھی پاکستانی قوم کی ایک ایفرٹ ہے. اور نہ صرف فارمیشن میں, ڈیفنس میں, جس طرح بھائی صاحب ابھی ذکر ہوا سیسل چودھری صاحب کا, کیسے انہوں نے دلیرانہ سارا ثبوت پیش کیا ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے. آج بھی مسیحی ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے رول پلے کر سکتے ہیں. میڈیکل کے تعلق سے بات ہوئی, ایجوکیشن کے تعلق سے, آرمی کے تعلق سے بات ہوئی. میں مسیحی قوم کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں, آپ دعا کے ذریعہ سے ملک و قوم کی ترقی میں کروشل رول پلے کر سکتے ہیں. کیسے؟ بائبل مقدس میں لکھا ہے راست باز کی دعا کے اثر سے شہر سرفراز کیے جاتے ہیں. ہاللیلویا. جب ہم گھٹنوں کے بل ہو کر آنسو بہا کر مسیحی قوم دعا کرے گی, تو بائبل میں یہ لکھا ہے کہ جب تک خداوند ہی حفاظت نہ کرے نگہبان کا جاگنا ابس ہے. ہم خداوند کے حضور اس بات کو رکھیں کہ خدا ملک پاکستان کے سرحدوں کی حفاظت کرے, خدا ہمارے صوبوں کی حفاظت کرے, خدا ہمارے شہروں کی, خدا ہمارے دیہاتوں کی حفاظت کرے. اور میرے عزیزو, جب خدا ہمارے ملک کی, ہماری قوم کی حفاظت کرے گا تو دشمن ویزیبل ہو یا انویزیبل ہو, کسی بھی طور پر ہمارے خلاف کامیاب نہیں ہو پائے گا. گاڈ بلیس یو. آپ ملک پاکستان کی سلامتی میں ہر طور پر اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. ایجوکیشن کو حاصل کیجئے, کیونکہ بائبل میں لکھا ہے یہ بھی اچھا نہیں کہ روح علم سے خالی رہے. ایجوکیشن حاصل کیجئے, ایک وقت کی روٹی کھائیے لیکن ضرور پڑھیے, کیونکہ پڑھنے کے بغیر ہم اپنی قوم کو لیڈ نہیں کر سکتے. گاڈ بلیس یو. پریز دی لارڈ. تھینک یو سو مچ پاسٹر عرفان صاحب, بہت اچھا انہوں نے بھی شیئر کیا ہے. اور آج یہ ایک زبردست پروگرام عزیزو آپ دیکھ رہے ہیں
डिफेंस डे के ताल्लुक से, और फिर ये भी आप सुन रहे हैं कि मसीहियों का कैसा ज़बरदस्त किरदार रहा है और अब भी है मुल्क के दिफा और इसकी तरक्की के लिए। जीजो, इस वक्त ब्रेक का टाइम हुआ है, हम लेंगे ब्रेक, और ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो खुदा के कलाम में से हम सीखेंगे और फिर हम एक बार फिर अपने मुल्क के लिए दुआ भी करेंगे। इसलिए कहीं मत जाइए, देखते रहें गॉड इज लव। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव स्पेशल। आज इस यौम दिफा के मौका पर और ज़बरदस्त शेयरिंग हो रही है इस प्रोग्राम में। और ब्रेक पर जाने से पहले पास्टर इरफान साहब जिक्र कर रहे थे कि कैसे पंजाब का ये सूबा, ये एरिया, ये रीजन मुल्क पाकिस्तान में कैसे आया, और उसमें इन्होंने जिक्र किया SP सिंघा साहब का। तो मैं चाहता हूं कि कर्नल साहब कुछ और मैं भी इसमें नाम मज़ीद ऐड करना चाहूँगा। वो ये है कि पंजाब असम्बली में उस वक्त मशरकी पंजाब और मगरबी पंजाब, जो मौजूदा पंजाब है पाकिस्तान में, दोनों तरफ के मेंबर थे और ये पंजाब लेजिस्लेटिव असम्बली कहलाती थी जी। तो पंजाब को पाकिस्तान में या भारत में शामिल करने के लिए बहस हो रही थी और आखिर में फिर वोटिंग हुई कि पंजाब को किस तरफ जाना है जी। तो वहाँ पर हिंदू से और सिख एक तरफ थे और मुसलमान दूसरी तरफ थे। तो उसमें 4 मसीही मेंबर्स थे जिनमें C. गिबन थे जो एंग्लो इंडियन थे, उसमें मास्टर फजल इलाही थे, उसमें चौधरी चंदूलाल थे और सत्या प्रकाश सिंघा साहब थे जो उस वक्त पंजाब असम्बली के स्पीकर थे। सही। तो इस बहस से, इस वोटिंग से पहले कायदे आज़म लाहौर आए और उन्होंने इन लीडरों के साथ मिलके उनसे रिक्वेस्ट की कि आप पाकिस्तान के हक में वोट दें। ज़बरदस्त। तो हमारे लीडर ने प्लेज किया कायदे आज़म को कि हम पाकिस्तान के लिए वोट देंगे। वेरी नाइस, वेरी नाइस। तो जब वोटिंग हुई, हमारे 3 मेंबर्स जो थे उन्होंने भी वोट दिया और बाकी साहब ने भी वोट दिया। तो जब वोट काउंट किए गए तो पाकिस्तान के लिए और इंडिया के लिए वोट दोनों तरफ बिल्कुल बराबर बराबर हो गए। सही। इस मौका पर सत्या प्रकाश सिंघा जो स्पीकर पंजाब असम्बली थे, SP सिंघा साहब, उनका पूरा नाम सत्या प्रकाश सिंघा था। वेरी नाइस, वेरी नाइस। तो वो अपनी सीट से उठे और जाकर उन्होंने कास्टिंग वोट डाला, जो नॉर्मली नहीं डाला जाता, उसी सूरत में डाला जाता है जब वो टाई ब्रेक करना होती है। अच्छा। तो उन्होंने टाई ब्रेक करने के लिए अपना वोट पाकिस्तान के हक में डाला। Very तो इस nice. तरह पंजाब को पाकिस्तान में शामिल करने का जबरदस्त, जबरदस्त। वेरी नाइस। बहुत अच्छी तरह से आपने इस हिस्ट्री को बयान किया है। हम पहले भी ये सुन चुके थे लेकिन बड़ी डिटेल के साथ जैसे आपने बयान किया है, बहुत ही अच्छा लगा। थैंक यू सो मच। तो आई चीज़ों इस वक्त हम खुदा के कलाम में से और इनकरेज हों, तो मैं दरख्वास्त करूँगा पास्टर अनीस जावेद साहब से कि खुदा के कलाम को हमारे साथ शेयर कीजिए। जी, थैंक यू सो मच सर। खुदा उनकी तारीफ़ और तमजीद करते हैं आज इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए, गॉड इज़ लव स्पेशल के लिए, जिसमें हम अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए उन तमाम शहदा की बात कर रहे हैं और इसकी सालमियत की बात कर रहे हैं। हमारे दरमियान आज खुदा के खादिम भी मौजूद हैं और मेरा ईमान है कि आप जितनों ने आज का प्रोग्राम अभी तक सुना है, आप खुश भी हो रहे होंगे, एक नई एनर्जी भी फील कर रहे होंगे और बरकत भी पा रहे हैं। खुदा के कलाम में से एक रेफरेंस आपके लिए पढ़ना चाहूँगा, दूसरा शमूएल उसका 22वां बाब और उसकी 30वीं आयत। दाऊद के ताल्लुक़ से दाऊद यूँ कहते हैं, क्योंकि तेरी बदौलत मैं फ़ौज पर दावा करता हूँ
اور اپنے خدا کی بدولت دیوار پھاند جاتا ہوں۔ خدا کے کلام کے وسیلہ سے خدا ہمیں برکت دے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب داؤد نے اپنے سب دشمنوں لکھا ہے، جب اس کی پہلی آیت کی طرف جاتے ہیں تو لکھا ہے داؤد کو اس کے سب دشمنوں اور ساؤل کے ہاتھ سے رہائی دی، تو داؤد پھر یہ گیت گاتا ہے۔ اور میں اس کو یوں بھی دیکھتا ہوں، یہ داؤد کا فیتھ کا اعلان بھی ہے، ڈکلریشن آف فیتھ بھی ہے، اس نے اپنے ایمان کا اظہار بھی اس گیت کے وسیلہ سے کیا ہے۔ جب ہم مسیحی ہونے کی بات کرتے ہیں تو دو طرح سے جیسے ابھی خدا کے خادم بھائی عرفان بیان کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ہم دو طرح کی انویزیبل اور ویزیبل، دو طرح کی صورتیں ہیں جہاں پر جنگ لڑی جا رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم مسیحی ہوتے ہوئے، یہاں پر لکھا ہے اپنے خدا کی بدولت، اور پھر پہلے کہتا ہے تیری بدولت، یعنی خدا کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ ابھی کرنل صاحب کہہ رہے تھے جب ہم کام کر رہے تھے تو ہم ہر شام دعا کرتے تھے، اور جب کوئی سلوشن نظر نہیں آ رہا تھا تو پھر خدا نے مجھے یہ کہا کہ 3 دن کے بعد یہ راستہ بحال ہو جائے گا۔ میں سر ایک خدا کے خادم کو پڑھ رہا تھا، اور انہوں نے بڑا خوبصورت یہ جو جھنڈا ہے ہمارا، اس کی وضاحت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس میں یہ سفید پورشن جو ہے یہ گو 1/4 یا 1/3 نظر آتا ہے، لیکن یہ وہ پورشن ہے جو پورے گرین حصہ کو بھی ہینگ کرتا ہے، کھڑا کرتا ہے۔ سو ایز منورٹی، اقلیت ہوتے ہوئے، گو ہم بہت سی چیزوں کو فیس کرتے ہیں، چیلنجز ہیں ہمارے پاس، لیکن ہمیں انکریج اس بات سے ہونا ہے کہ اس گرین پورشن کو اگر کوئی کھڑا کرتا ہے، ہولڈ کرتا ہے، تو وہ یہ وائٹ پورشن ہے۔ وائٹ پورشن جو ہے یہ بیسیکلی سلامتی کو شو کرتا ہے، یہ پیس کو شو کرتا ہے۔ سو جب ہم بات کرتے ہیں، جیسے ابھی بہت خوبصورت باتیں ہوئی ہیں، مسیحی ہر میدان میں، وہ سیاسی ہو، وہ سماجی ہو، وہ معاشرتی ہو، وہ معاشی ہو، کسی بھی میدان میں ہیں، مسیحی ہر ایک فیلڈ میں پاکستان کے لیے اپنے اندر درد رکھتے ہیں۔ اور یہاں پر میں یہ کہوں گا، جب ہم خدا کے کلام کو دیکھتے ہیں، ابھی بھائی نے بھی اس کو کوٹ کیا تھا، زبور 127 میں وہ کہتا ہے اگر خدا ہی شہر کی حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا عبث ہے۔ بارڈرز کے اوپر فوج لگی ہوئی ہے، لیکن میں آج اپنے تمام پاکستانیوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، یقین کیجئے آپ کی ایک وہ فوج ہے جس کی ہم عزت کرتے ہیں، جس کو ہم سلیوٹ کرتے ہیں، اور جس کے لیے آج یہ اسپیشل پروگرام آرگنائز کیا گیا ہے، لیکن آپ کو اس فوج کو بھی نہیں بھولنا جو رات کے پہروں میں اپنے گھٹنوں کے اوپر اس فوج کی سلامتی اور حفاظت کی دعائیں کر رہی ہے۔ پاکستان کے اندر کوئی چھوٹا چرچ ہو یا بڑا چرچ ہو، کوئی بھی ایسا چرچ نہیں ہے جس میں کسی ایک عبادت میں بھی پاکستان کے لیے دعا نہ کی جاتی ہو۔ ہم ہر روز پاکستان کے اداروں کے لیے دعا کرتے ہیں، ہر روز پاکستان کی افواج کے لیے دعا کرتے ہیں، اس کے شہروں، گاؤں، دیہاتوں، گلی کوچوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ہمیں خدا کے کلام سے یہ ملا ہے، ہم اس کے پابند ہیں۔ اور میں مسیحیوں کو بھی یہ کہنا چاہوں گا، آپ کسی بھی ڈسکریمنیشن کا سامنا کر رہے ہیں، آپ کے اندر آتا ہے کہ یار ہمیں دوسرے درجے کا شہری کنسیڈر کیا جاتا ہے، آپ اس سے پریشان نہ ہوں۔ آپ کو اس بات پر فوکس کرنا ہے، خدا نے اپنے کلام میں آپ کو یہ ذمہ داری دی ہے، اور ہمیں اس ذمہ داری کو لیے ہوئے خدا کے حضور میں رہنا ہے اور اس ملک کے لیے دعا کرنی ہے۔ کیونکہ اس پیسج میں جو میں آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں، داؤد کہتا ہے کہ تیری بدولت، خدا کی بدولت دوار پھاند جاتا ہوں، میں خدا کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتا ہوں۔ سو ہمیں یہ کرنا ہے۔ اور اس کی 4تھی آیت میں آپ کو اسپیشلی دینا چاہوں گا جب آپ اپنے چیلنجز کو فیس کر رہے ہیں۔ وہ 4تھی آیت میں کہتا ہے میں خداوند کو جو ستائش کے لائق ہے پکاروں گا۔
यूं मैं अपने दुश्मनों से बचाया जाऊंगा। ये है वो की, ये है वो चाबी जिसके वसीला से हम अपने दुश्मनों पर गालिब आ सकते हैं। वो तमाम बदी की अरवा, वो तमाम अंधेरे की कुव्वतें, वो इबलीस के मौक्कल जो इस मुल्क के ख़िलाफ़ काम करते हैं, जो इसकी सरहदों के ख़िलाफ़ काम करते हैं, उनकी ज़िम्मेदारी इस फ़ौज पर नहीं, उनकी ज़िम्मेदारी उस फ़ौज पर है जो चर्चिज़ के अंदर है। सो हमें इस ज़िम्मेदारी को लेना है और हमें खुदा की बदौलत इस दीवार को बांधना है। हमें फ़ौजों के ऊपर धावा बोलना है और हमें हर रोज़ हर घड़ी इस मुल्क के लिए आंसू बहाने हैं, इसके गली कूचों के लिए, इसके देहातों के लिए सलामती की दुआ करनी है जो हम कर रहे हैं। और मेरा ईमान है कि उन्हीं दुआओं के नतीजा में ये मुल्क आज कायम है। और जिस तरह से मैंने पहले कहा, इस ग्रीन पोर्शन को हम लोगों ने होल्ड करना है, इसकी ज़िम्मेदारी हमारे ऊपर है और हमने इसको उठाना है, हमने इस ज़िम्मेदारी को निभाना है। और वो ज़िम्मेदारी हमारी दुआएं हैं, वो ज़िम्मेदारी हमारी जिस भी फील्ड में आप काम कर रहे हैं, आप मेडिकल में हैं, आप फ़ौज में हैं। मैं ऐसे बहुत से फ़ौजियों को जानता हूँ जो महज जस्ट एक आम फ़ौजी है लेकिन उनके अंदर एक जज्बा है। मैं उन तमाम आज अपने इर्द गिर्द हम अपने छोटे बच्चों को देखें तो उनको ये नहीं पता कि मुस्लिम कौन है और मसीही कौन है, उनको पता है कि हम पाकिस्तानी हैं। आज भी वो पाकिस्तान जिंदाबाद, हमारे बच्चे ये कहते हैं। और जहाँ पर मैं ये कहूँगा, जहाँ पर हमें लॉर्ड्स प्रेयर हम अपने बच्चों को सिखाते हैं, हमारे बाप हम सिखाते हैं, वहीं पर हमारे बच्चे पाक सरजमीन तराना भी सीखते हैं और वो भी गुनगुनाते हैं। सो हम मसीही भी हैं और हम पूरे 100% पाकिस्तानी भी हैं और हम इस बात पर फ़ख्र करते हैं और पूरी दुनिया के अंदर हमारी शनाख्त पाकिस्तानी है। सो हम इसको पूरी ज़िम्मेदारी के साथ कहते हैं और फ़ख्र के साथ कहते हैं और हम इस मुल्क के लिए दुआ गो भी हैं और खुदाउन इसकी सरहदों को इसी तौर से अपने खून से महफूज रखे। प्रेज़ द लॉर्ड। थैंक यू सो मच पास्टर साहब, बहुत ज़बरदस्त मैसेज आपने शेयर किया है और मसीहियों को इनकरेज किया है कि हमने अपने मुल्क के लिए दुआ करनी है और दुआ के सबब से हम जो आसमानी फ़ौजें हैं उनकी मुहाफ़ज़त को अपनी पाक अफ़वाज पर मांगते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड, थैंक यू सो मच। तो इस वक्त हम ज़रूर अब मिलकर दुआ करेंगे मुल्क पाकिस्तान के लिए, मुसल्लह अफ़वाज के लिए, अपने तमाम अदारों के लिए और इसके साथ साथ मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए भी हम दुआ करेंगे। आए अज़ीज़ों, सब अपने हाथ आसमान की तरफ बुलंद करें और अपने मुल्क के लिए दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया। खुदा बाप, हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं इस फजल के लिए जो तूने हम पर किया है कि हम इस मुल्क में रहते हुए तेरे नाम को ऊंचा और सर बुलंद करें और इसके साथ साथ अपने मुल्क के लिए, अपने कौम के लिए ऐसे काम करें जिससे ये मुल्क तरक्की करे और खुशहाली इस मुल्क में आए और ज़्यादा ये मुल्क खुशहाल हो। और इसके साथ साथ खुदावन, हमारी ये दुआ है कि मुल्क पाकिस्तान को तू अपनी मुहाफ़ज़त में ले ले। तेरी मुहाफ़ज़त मुल्क पाकिस्तान पर चाहते हैं और इसी तरह से खुदावन अपनी करंट गवर्नमेंट के लिए और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के लिए और इसी तरह से चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के लिए और तमाम जितने हमारे इदारे हैं और खुदावन जितने उनके लीडर्स हैं जो इन अदारों को लीड कर रहे हैं, उन सब के लिए खुदावन तेरी हिकमत को मांग लेते हैं और तेरे खौफ को मांग लेते हैं ताकि खुदावन तेरी हिकमत और खौफ से भरे हुए इस मुल्क को खुदावन ठीक तौर से चला सके और ये मुल्क आगे तरक्की की तरफ बढ़ता चला जाए। खुदावंद, इसी तरह से मेरी मेहनत है कि इस मुल्क का एक एक शख्स खुदावंद अपने अंदर तेरी मोहब्बत लिए हुए, तेरी मोहब्बत से भरे हुए एक दूसरे के साथ प्यार करें ताकि यहाँ सुलह सलामती राज करे और तेरी मोहब्बत की रागनियाँ मुल्क पाकिस्तान में अल्लाह पी जाएं। खुदावंद, हम अपने मुल्क के लिए दुआ करते हैं कि इसको ब्लेस कर दे, ब्लेस कर दे, ब्लेस कर दे।
एक एक एरिया में, एक एक फील्ड में, ताकि मुल्क पाकिस्तान तरक्की करे। Yes. खुदावंद हम एक बार फिर तेरे शुक्रगुजार हैं अपनी मुसल्लह अफवाज के लिए और तमाम खुदावंद जितनी एजेंसीज हैं वो जो काम कर रही हैं, जो हर तरह से ये मेक श्योर करते हैं कि मुल्क पाकिस्तान मुहाफ़ज़त में हो और सलामती में हो, तो खुदावंद हम उनके लिए उनकी मुहाफ़ज़त अब तुझसे चाहते हैं और तेरी बरकत चाहते हैं। अपनी सारी मसीही कौम के लिए भी तेरी बरकत चाहते हैं और मिन्नत करते हैं कि हमारी मसीही कौम भी और ज़्यादा आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और ख़ासकर एजुकेशन हासिल करते हुए आगे बढ़ें ताकि ये मुल्क और ज़्यादा तरक्की करे। खुदावंद हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं आज इस दिन के लिए, इस प्रोग्राम के लिए, और जितने इस वक्त हमें वॉच कर रहे हैं सबको छू और ब्लेस कर दे, बरकत दे दे। जो किसी ज़रूरत में है या तुझसे शिफा चाहते हैं तो उनकी तमाम ज़रूरतों को तू पूरा कर और शिफा भी दे, यीशु मसीह के नाम में, आमीन आमीन। और हम सारा जलाल अपने आसमानी बाप को देते हैं क्योंकि ये उसका फजल है हमारी ज़िंदगियों पर, जिसकी बदौलत हम ये सब कुछ खुदा के जलाल के लिए कर रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज गॉड। इस वक्त मैं अपने गेस्ट का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। थैंक यू सो मच कर्नल साहब, आप आए और जिस तौर से आपने शेयर किया है मुझे खुद बड़ा अच्छा लगा और बड़ी बरकत मिली है। थैंक यू सो मच। एक बार फिर हम आपको सलूट पेश करते हैं आपकी तमाम खिदमत के लिए। आपको भी खुदावंद बहुत बरकत दे और बरकत टीवी को और आपकी खिदमत को और ज़्यादा। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, आमीन। और थैंक यू मौज़म, आपके लिए भी आपने बहुत अच्छा शेयर किया। Thank you, ब्लेस sir. यू। It's an honor. और पास्टर इरफान नाइट साहब, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू सो मच। Thank you, तनीस जावेद साहब, और ज़बरदस्त मैसेज आपने शेयर किया है। तो अजीज़ो, हम आपको एक बार फिर एनकरेज करते हैं कि अपने मुल्क के लिए दुआ करें और तमाम जितने मसीही नौजवान हैं उनके लिए ये मैसेज हर एक जो मसीही है या लीडर है वो उनका हमेशा यही होता है कि हमारे मसीही नौजवान एजुकेशन हासिल करें और तरक्की करें ताकि ना सिर्फ अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए, बल्कि अपने मुल्क और कौम के लिए और ज़्यादा बेहतर काम कर सकें। प्रेज़ गॉड। तो जीज़ो, कल मिलेंगे एक और नए ज़बरदस्त प्रोग्राम के साथ। देखते रहें बरकत टीवी, देखते रहें गॉड इज़ लव। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।